तलाल और उसके निडर दोस्त उकाबों की तरह हुक्म के सिपाहियों पर झपटे थे और उनकी इस खूनरेज झपट ने हजारों के मुर्दा हुजूम को जिंदा कर दिया था। सुल्ताना का ये चहीता राजपूत भांजा आज फिर उसी दिलेरी और वलवले के साथ नमूदार हुआ था। उसके दाएं बाएं यकीनन उसकी बरादरी के जानिसार साथी थे। उनकी राइफलों पर संगीनें चढ़ी हुई थी। मैं सिर्फ देख सकता था, मुझे सुनाई कुछ नहीं दे रहा था। वो लोग अपनी जगह से निकले और नारे बुलंद करते हुए मुखालिफ पोजीशनों की तरफ दौड़े। घमसान की लड़ाई में ये बड़ा जारिहाना अंदाज समझा जाता है। अस्करी जुबान में इसे चार्ज करना कहते हैं। इसमें हमला आवरों की कैजुअलिटीज तो होती हैं, लेकिन दुश्मन पर धाक बैठ जाती है। यहाँ भी हमला आवरों को गोलियां लगी और वो गिरे भी, मगर वो आनन फानन गोरों और उनके साथियों की पोजीशनों तक पहुंचने में कामयाब हो गए। यहाँ दस्त बदस्त लड़ाई शुरू हुई। दस्ती बमों के धमाकों से हर तरफ धुआं फैल गया। मेरी नजर का रास्ता मसदूद हो गया। मैंने कहा, इमरान, वहां बहुत सख्त झड़प हो रही है, हमें वहां मदद पहुंचानी चाहिए। तकरीबन 3-4 मिनट बाद हमने दोबारा टेलीस्कोप में से देखा। अब फसील के उस हिस्से से गहरा धुआं छट गया था और सूरत हाल की थोड़ी बहुत झलक नजर आ रही थी। यूं लगा कि तलाल और उसके साथी ऊपर चढ़ आने वाले दस्तों को काफी हद तक पीछे धकेलने में कामयाब हो गए हैं। यकीनन पीछे हटने और पसपा होने वालों में से बहुत से नीचे भी गिरे होंगे। जोरदार फायरिंग अब भी जारी थी। अंदाजा होता था कि तलाल और उसके साथियों ने अब काफी आगे जाकर पोजीशनें ले ली हैं। इसे इत्मीनान बख्श सूरत हाल कहा जा सकता था, ताहम ये इत्मीनान तादेर बरकरार नहीं रहा। बहुत जल्द फिर से फसील के उस हिस्से पर गोरे और मकामी सिपाहियों का इज्तिमा हो गया। दबाव बढ़ता जा रहा था। इमरान ने हसनात से कहा, मेरा ख्याल है कि हमें वहां पहुंचना होगा। वहां अपनी तादाद में भी इजाफा करना होगा। वहां पहुंचना ही तो मुश्किल है जी, मुझे इसके लिए पहले रास्ता बनाना पड़ेगा। तो फिर बनाओ रास्ता, ये जरूरी है, मैंने कहा। हसनात अहमद ने असबात में सर हिलाया और मेरी हिदायत पर अमल करने के लिए फसील के उस हिस्से की तरफ चला गया जहां एम्यूनिशन में आग लगने की वजह से मुसलसल शोले भड़क रहे थे और रास्ता मसदूद होकर रह गया था। दिल में बार बार ख्याल आ रहा था कि कहीं हमने गलत फैसला तो नहीं कर लिया, या हमें एंडरसन की पेशकश पर मजीद गौर कर लेना चाहिए था। किले की हिफाजत कब तक की जा सकेगी, और अगर एंडरसन और हुक्म के दस्ते किले में घुसने में कामयाब हो गए तो फिर क्या सूरत हाल होगी। यहाँ कासमिया की बेशुमार औरतें और बच्चे मौजूद थे। फतह और शराब के नशे में चूर सिपाही, खास तौर से हिंदू सिपाही, कुछ भी कर सकते थे। यही वक्त था जब मैंने बुलंद फसील के कुंगरों के ऊपर से दूर तारीकी में नजर दौड़ाई। एकदम यूं लगा मेरे जिस्म का सारा लहू मेरी बसारत में सिमट आया है। बदन पर चियोटियां सी रेंग गईं। जरगा की टिमटिमाती रोशनियों से बहुत आगे गहरी तीरगी में मुझे एक रोशन लकीर से नजर आई। ये लकीर यहाँ पहले नहीं थी। ये क्या था? मैंने लरसते हाथों से आईनी स्टैंड पर वजनी टेलीस्कोप को घुमाया और उसे उस रोशन लकीर पर फोकस करने की कोशिश की जो शुमाली उफक पर नमूदार हुई थी। थोड़ी सी कोशिश के बाद मैं कामयाब हो गया। मेरे रोंगटे खड़े हो गए। ये हजारों मशलें थी जो तेज रफ्तारी से जरगा की तरफ बढ़ रही थी। ये वो कुमक थी जिसका इंतजार करते करते जरगा के बासियों ने कई बरस गुजार दिए थे। ये नील पानी की सरबकफ फौज थी और इसकी कियादत यकीनन मुराद शाह और छोटे सरकार कर रहे थे। मैंने कहीं पढ़ा था कि जब मुसीबत में घिरे हुए शख्स को अपने दोस्तों की पुकार सुनाई देती है और वो कहते हैं कि हिम्मत ना हारो, हम आ रहे हैं, तो उस शख्स के अंदर से ही इतनी तवानाई पैदा हो जाती है कि उसकी मुसीबत के पांव उखड़ जाते हैं। मैंने इस कैफियत को दिल की गहराइयों से महसूस किया और ये एक यादगार कैफियत थी। मैंने लर्जा आवाज में इमरान से कहा, इमरान, वो आ गए हैं। कौन? उसने फायर करते हुए कहा। खुद देखो। मैंने उसे टेलीस्कोप की तरफ बुलाया। उसने मैगजीन के आखिरी 2 फायर किए और झुककर टेलीस्कोप की तरफ आया। उसने देखा और वो भी मबहूत रह गया। जबरदस्त। उसके मुंह से बेसाख्ता निकला। मैंने कहा, ये बहुत बड़ी तादाद में हैं और अभी कुछ फासले पर हैं। हम बुलंदी पर होने की वजह से उन्हें देख पा रहे हैं। कुछ देर बाद इमरान ने टेलीस्कोप से निगाह हटाई और जज्बाती लहजे में बोला, मैंने कहा था ना ताबी, वो जरूर आएंगे। उन्हें हरकत में लाने के लिए जिस डंके की जरूरत थी वो डंका हमने यहाँ बजा दिया था। डंके के बगैर कुछ नहीं होता ताबी। इससे आगे का अहवाल तफसीलात से लिखा जाए तो इसके लिए बहुत से सफहात दरकार होंगे। वो एक खूनरेज लड़ाई थी। गालिबन एंडरसन के दस्तों को हरगिज तवक्को नहीं थी कि वो जब फतह के करीब पहुंच चुके होंगे अचानक उन पर अकब से यलगार हो जाएगी। दर हकीकत छोटे सरकार अजीत राय और मुराद शाह बिल्कुल दुरुस्त वक्त पर पहुंचे थे। वो कमोबेश 4000 सिपाहियों के साथ एक सैलाब की तरह जरगा में दाखिल हुए और बिला तवक्कुफ एंडरसन के दस्तों पर जा पड़े। घमसान का रन पड़ा। किले के अंदर से हमारे जंगजुओं ने भी जोरदार हमला किया।
انور خان بالائی منزل کی کھڑکی سے یہ سارا نقشہ دیکھ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد اس نے رائے دی کہ اب قلعے کے دروازے کھول دیے جائیں اور باہر نکل کر گوروں پر ہلا بولا جائے۔ انور خان کا یہ پیغام میرے ذریعے حسنات اور مبارک علی وغیرہ تک پہنچا۔ پھر 4-5 منٹ کے اندر قلعے میں موجود ہزاروں پرجوش سپاہیوں تک پہنچ گیا۔ قلعے کے 2 دروازے کھول دیے گئے۔ حسنات، مبارک اور دوسرے کمانداروں کی قیادت میں مسلمان سپاہی اور جنگجو بلائے ناگہانی کی طرح اینڈرسن کے دستوں پر جا پڑے۔ اینڈرسن کی فوج بلا شبہ زبردست تربیت یافتہ تھی۔ ان کے پاس بہترین اسلحہ بھی موجود تھا، مگر جب وہ 2 طرفہ حملے کی زد میں آئی تو اس گندم کی طرح پس گئے جو چکی کے پاٹوں کے درمیان نظر آتی ہے۔ اس لڑائی میں ہم نے زیادہ حصہ نہیں لیا، ہمیں ضرورت ہی نہیں تھی۔ در حقیقت ہم اپنے کرنے والا کام کر چکے تھے۔ ہم نے حسنات، مبارک علی اور طلال جیسے جانثاروں کے ساتھ مل کر وہ طبل بجا دیا تھا جس کی گونج پورے بانڈیل اسٹیٹ میں پھیلی تھی۔ مردہ سماعتیں زندہ ہوتی تھیں اور لوگوں نے بدمست فرما رواؤں کے لیے اس یوم کو یوم حساب بنا دیا تھا۔ اصل اور فیصلہ کن لڑائی قریباً 1 گھنٹہ ہی جاری رہ سکی۔ اس میں خاصا جانی نقصان بھی ہوا۔ ظاہر ہے کہ زیادہ نقصان اینڈرسن اور حکم کے وفاداروں کا تھا۔ قلعے کے سامنے اور قاسمیہ کے گلی کوچوں میں ہر طرف گورے اور مقامی سپاہیوں کی لاشیں بکھری نظر آ رہی تھیں۔ گورے سپاہیوں اور افسروں کی لاشیں نفرت اور انتقام کا نشانہ بنی۔ انہیں تاراج کیا گیا اور گھسیٹا گیا۔ سینکڑوں زخمی ہوئے اور لاتعداد افراد کو گرفتار کیا گیا۔ اب مسلح سپاہیوں اور عام لوگوں نے خود کو 2 حصوں میں تقسیم کر لیا۔ ایک حصہ مراد شاہ اور حسنات وغیرہ کی قیادت میں بھگوڑے فوجیوں کے تعاقب میں روانہ ہوا۔ دوسرا زرگاں کے عظیم الشان راج بھون کی طرف بڑھنے لگا۔ وہی راج بھون جو دور قدیم کے شاہی محلات سے کہیں زیادہ شان و شوکت، دبدبہ اور رنگینی اپنے اندر سمیٹے ہوئے تھا۔ یہاں شراب پانی کی طرح بہائی جاتی تھی۔ یہاں پریوں کے جمگٹھے تھے اور رائے وشواناتھ عرف حکم جی راجہ اندر کی طرح یہاں دادے عیش دیتا تھا۔ اس راجہ اندر کے ہواری وہی جارج گورا، سرجن سٹیل، اینڈرسن اور منیارڈ جیسے لوگ تھے۔ میں اور عمران بھی اس نارزن ہجوم کا حصہ تھے جو راج بھون کی طرف بڑھ رہا تھا۔ راج بھون کے سامنے پہنچ کر مسلح دستے اور عام لوگ چاروں طرف پھیل گئے۔ انہوں نے راج بھون کو گھیر لیا تھا۔ یہاں بمشکل 150-200 گارڈز ہوں گے یا پھر حکم کا خاص محافظ دستہ تھا جس کی تعداد 100 سے زیادہ نہیں تھی۔ یہ لوگ کتنی بھی جانثاری دکھاتے، ان کے لیے ممکن نہیں تھا کہ حکم کا دفاع کر سکتے۔ اچانک کسی نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ میں نے مڑ کر دیکھا، یہ مبارک علی تھا۔ اس نے کہا، جناب آپ کو چھوٹے سرکار یاد فرما رہے ہیں۔ کہاں ہیں؟ میں نے پوچھا۔ وہاں جیپ میں بیٹھے ہیں، مبارک علی نے بتایا۔ میں اور عمران لوگوں کے درمیان سے راستہ بناتے ہوئے اس گرد آلود لینڈ روور جیپ تک پہنچے جس پر ایک بڑا جھنڈا لہرا رہا تھا اور مسلح گارڈز نے جسے اپنے گھیرے میں لے رکھا تھا۔ میں اور عمران موقع پر پہنچے تو چھوٹے سرکار جیپ سے اتر آئے۔ وہ شاندار شخصیت کے مالک تھے۔ نیل پانی میں ان سے کئی بار ملاقات ہو چکی تھی، لیکن آج وہ پہلی بار فوجی وردی میں تھے اور ان کے جسم پر اسلحہ سجا ہوا تھا۔ انہوں نے مجھ سے معانقہ کیا، پھر عمران سے ہاتھ ملایا۔ میں نے عمران کا تعارف کرایا تو پھر اس سے بھی شاہی معانقہ ہوا۔ چھوٹے سرکار کے ذاتی گارڈز نے مجھے باقاعدہ سیلیوٹ کیا۔ اس سیلیوٹ کو دیکھ کر عمران نے بہت برا سا منہ بنایا اور مجھے سرگوشی میں مخاطب کر کے بولا، زیادہ بانس پر چڑھنے کی ضرورت نہیں۔ جس طرح جہانگیر کی کامیابیوں کے پیچھے نور جہاں کا ہاتھ تھا، تمہارے پیچھے میرا ہاتھ ہے۔ ہمیں بڑے اہتمام کے ساتھ اس شاہی جیپ میں سوار کیا گیا۔ چھوٹے سرکار نے سب سے پہلے مجھ سے انور خان کے بارے میں پوچھا۔ میں نے کہا، انور خان زخمی ہے جناب، لیکن خطرے سے باہر ہے۔ وہ اس وقت قلعے میں ہے۔ بھگوان کا شکر ہے، چھوٹے سرکار نے کہا۔ ان کی اونچی ناک کا بانسا کامیابی کی خوشی میں ہمیشہ سے زیادہ چمک رہا تھا۔ انہوں نے میرے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا اور بولے، ہم جانت ہیں اس سمے یہاں تمہاری حیثیت ایک کماندار کی ہے۔ لوگن تمہارے اشاروں پر چل رہے ہیں، بلکہ شاید تم دونوں کے اشاروں پر چل رہے ہیں۔ چھوٹے سرکار نے آخری الفاظ عمران کی طرف دیکھ کر کہے۔ جی ہاں، میں نے کہا، یہاں جو کچھ ہوا ہے اور ہو رہا ہے اس میں عمران نے بھرپور کردار ادا کیا ہے۔ ہاں، ہمیں بہت سی جانکاریاں ملی ہیں۔ بہرحال ان تفصیلی باتوں کے لیے سمے چاہیے۔ اس وقت ہم نے تمہیں ایک خاص بات کے لیے بلایا ہے۔ جی فرمائیے۔ لوگن راج بھون میں داخل ہونے والے ہیں۔ ہم چاہت ہیں کہ صرف خاص لوگن ہی اندر داخل ہوں، اور اگر بھائی صاحب واقعی اندر موجود ہیں تو ان کو زندہ گرفتار کیا جاوے اور ان کے ساتھ کوئی برا برتاؤ نہ ہو۔ میں نے چونک کر چھوٹے سرکار اجیت رائے کی طرف دیکھا۔ بڑے بھائی حکم کی طرف سے چھوٹے بھائی پر کیا ظلم روا نہیں رکھا گیا تھا۔ ناانصافی اور نفرت کی حد کر دی گئی تھی، لیکن اس کے دل میں پھر بھی کسی نہ کسی درجے میں بھائی کا احترام موجود تھا۔ یہ اس چھوٹے بھائی کے بڑے پن کی نشانی تھی۔ میں نے کہا، آپ جو حکم کریں گے ویسا ہی ہوگا چھوٹے سرکار۔
اب آپ آ گئے ہیں جناب. اب میں عمران یا انور خان کچھ نہیں ہیں. اب جو کچھ ہیں آپ ہیں. چھوٹے سرکار نے میرا کندھا تھپکا. کچھ دیر بعد میں راج بھون کے عظیم الشان محرابی دروازے کے سامنے ایک جیپ کی چھت پر موجود تھا. میرے ہاتھ میں ایک لاؤڈ سپیکر تھا. میں نے بآواز بلند اعلان کیا کہ چھوٹے سرکار کے حکم کے مطابق سب لوگ راج بھون کے سامنے سے ہٹ کر کم از کم 200 گز پیچھے چلے جائیں. راج بھون کا صرف ایک دروازہ کھولا جائے گا اور اس دروازے میں سے بھی صرف ایک فوجی دستہ اندر داخل ہوگا جس کی کمان میں خود کروں گا. میں نے یہ اعلان 2-3 بار دہرایا. لوگ پیچھے ہٹنے لگے اور پھر معقول حد تک پیچھے چلے گئے. میں، عمران اور مبارک علی کمانڈوز کی 3 ٹولیوں کے ساتھ اندر داخل ہوئے. ہم نے میگا فونز پر بار بار وارننگ دی کہ راج بھون کو چاروں طرف سے گھیرا جا چکا ہے اور کسی طرح کی مزاحمت بیکار ہے، لہٰذا اندر موجود گارڈز فائر نہ کریں اور خود کو ہمارے حوالے کر دیں. حکم سے بھی کہا گیا کہ وہ باہر نکل آئے اور اپنی گرفتاری پیش کر دے. دوسری طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا تھا. ہم راج بھون کے وسیع و عریض احاطے سے گزر کر اس شاندار شاہی بالکنی کے سامنے پہنچے جہاں چند ہفتے پہلے حکم کی چہیتی بیوی رتنا دیوی کے ہاں بچے کی ولادت کی خوشی منائی گئی تھی اور حکم نے مٹھیاں بھر بھر کر نیچے لوگوں پر سونا چاندی نچھاور کیا تھا. آج یہ بالکنی سنسان پڑی تھی، مگر بالکل سنسان بھی نہیں تھی. یہاں شاہی گارڈز کی پوزیشنیں موجود تھیں. انہوں نے فائرنگ شروع کر دی. ہماری طرف سے بھی بھرپور جواب دیا گیا. 2-3 منٹ کے اندر بالکنی خاموش ہو گئی اور وہاں آگ بھڑک اٹھی. ہم راج بھون کے اندرونی حصے میں داخل ہو گئے. مزاحم گارڈز کو شوٹ کر دیا گیا اور باقی کی پکڑ دھکڑ شروع ہو گئی. درجنوں ملازماؤں، خواجہ سراؤں اور خوبصورت لڑکیوں نے محل کے اندرونی حصے سے نکل کر خود کو ہماری حفاظت میں دیا. مرد خادموں کی تعداد بھی 150 کے لگ بھگ تھی. حکم اور اس کی بیوی رتنا کا کہیں پتہ نہیں چل رہا تھا. ایک بڑے کمرے میں پہنچ کر ہم سکتہ زدہ رہ گئے. قالین پر خواتین اور بچوں کی کم و بیش 20 لاشیں پڑی تھیں. ان لوگوں پر اندھا دھند مشین گن کے برسٹ چلائے گئے تھے. کھڑکیوں کے شیشے چکنا چور تھے. دیواروں اور فرنیچر وغیرہ پر گولیوں کے انگنت نشان دکھائی دے رہے تھے. مرنے والے بچوں کی عمریں تقریباً 15 اور 2-3 سال کے درمیان تھی. مبارک علی نے کہا، یہ حکم کے اہل خانہ ہیں جی. یہ اس کی 3 رانیاں ہیں. یہ بچے ہیں. یہ بچوں کی بڑی پھوپھی ہے. یہ شاید چھوٹی ہے. مبارک بتا رہا تھا اور ہم حیران کھڑے تھے. رعایا کی عزت آبرو کو کھلونا سمجھنے والے لوگ اپنی آن عزت کے حوالے سے کتنے حساس ہوتے ہیں. جب یوم حساب آتا ہے اور انہیں اندیشہ محسوس ہوتا ہے کہ مکافات عمل کی وجہ سے ان کی اپنی عزت پر حرف آئے گا، تو وہ خود سے وابستہ خواتین اور دیگر لوگوں کو بے دردی سے موت کے منہ میں دھکیل دیتے ہیں. مبارک علی اور 2 دیگر افسر الٹ پلٹ کر خونچکا لاشوں کو دیکھ رہے تھے. مبارک علی نے ایک کونے میں پڑی اکٹھی 4 لاشوں کو دیکھ کر بتایا، یہ اس آخری جشن والی پریاں ہیں. لگتا ہے کہ حکم جی نے ان کو اپنے پاس رکھا ہوا تھا. خوبصورت لڑکیاں، نودمیدہ کلیوں جیسے چہرے، خوش اندام و خوش اتوار. انہیں حکم اور اس کے حواریوں کی راتوں کو رنگین کرنے کے لیے سخت ترین تربیت اور آزمائشوں سے گزارا گیا تھا. نہ جانے یہ کن کن آنگنوں سے یہاں لائی گئی تھیں، کن کن آنکھوں کا نور تھی. ان کی عمر مرنے کی نہیں تھی، لیکن وہ مری پڑی تھیں. فرعین مصر کی طرح حکم نے اپنی ان جوان سال کنیزوں کو اپنے انجام کے مقبرے میں زندہ دفن کرنے کی رسم نبھائی تھی. ان میں رتنا دیوی بھی ہے؟ میں نے مبارک سے پوچھا. نہیں جی، وہ کہیں نظر نہیں آ رہی. عمران نے کہا، میرا اندازہ ہے کہ ان لوگوں کو آدھ پون گھنٹے پہلے مارا گیا ہے. مبارک کے ساتھی افسروں نے اس کی تائید کی. ہم دیگر کمروں کی طرف بڑھے. دروازے توڑ کر حکم کے پرشکوہ بیڈ روم میں داخل ہوئے. یہ بیڈ روم جدید اور قدیم طرز آرائش کا شاندار نمونہ تھا. جدید ترین بستر، قیمتی شرابوں سے بھرا ہوا اور خودکار طور پر گھومنے والا بار، آڈیو اور ویڈیو سسٹم، گھوڑا گاڑیوں اور لالٹینوں والے اس شہر میں جو کچھ بھی تھا، مگر اس بیڈ روم میں ہر جدید سہولت موجود تھی. اس بیڈ روم میں پہنچ کر ہمیں پہلی بار یہ اندازہ ہوا کہ شاید حکم یہاں سے فرار ہو گیا ہے. ہماری نگاہیں ایک بھاری بھرکم خفیہ سیف کے ادھ کھلے دروازے پر پڑیں. وہاں اب بھی 2-4 مرصع طلائی زیور اور قیمتی پتھر موجود تھے. پتہ چل رہا تھا کہ حکم نے اس سیف کا قیمتی ساز و سامان افراتفری میں نکالا ہے اور اپنے ساتھ لے گیا ہے. ہمارے ساتھ آنے والے قریباً 150 مسلح کمانڈوز راج بھون میں چاروں طرف پھیل گئے اور اہم افراد کی تلاش شروع ہوئی. میں اور عمران کچھ ساتھیوں کے ہمراہ اس وسیع و عریض عشرت کدے میں پہنچے جہاں 7ویں کا جشن اپنے کلائمیکس پر پہنچا تھا. وہی آبشار جو ایک بلوری تالاب میں گرتا تھا، جس کی چاروں جانب شاندار نشستیں تھیں اور دن میں بھی رات کا سما نظر آتا تھا. عشرت کدے کی گنبد نما چھت تاریک آسمان کی شکل اختیار کر لیتی تھی اور اس پر چاند تارے چمکتے دکھائی دیتے تھے. بہرحال فی الوقت یہ سب کچھ نہیں تھا. ایک عجیب سی اداسی اور خاموشی نے در و دیوار کو گھیرا ہوا تھا.
आबशार बंद थी। वो तालाब जिसमें सुनहरी शराब चमकती थी खाली पड़ा था। पिघले हुए सोने में डूबने उभरने वाली उरिया मूर्ति भी बेहरकत थी। ये देखो ताबी, इमरान ने मेरी तवज्जो एक गोशे की तरफ दिलाई। हम देखकर दंग रह गए। ये दो खूबरू लड़कियां थीं। उनके जिस्म नीले पड़कर अकड़ गए थे, उनके मुंह खुले हुए थे और आंखें पथरा चुकी थीं। अंदाजा होता था कि वो बेपनाह अजियत झेल कर मरी हैं। इन लड़कियों को देखते ही मुबारक बोला, इन बेचारियों को यकीनन दर्द का टीका लगाया गया है जी। ये डबल टीका बंदे की जान ले लेवत है। फिर उसने एक लड़की के उरिया बाजू पर टीके के 2 ताज़ा निशान दरियाफ्त कर लिए। लड़कियों की हालत देखकर रोंगटे खड़े हो गए। वो तड़प तड़प कर मरी थीं। उनकी एड़ियों से खून रिस रहा था। जानकनी की बेपनाह अजियत उनके खूबरू चेहरों पर यूं नक्श हो गई थी कि देखने वाली निगाह कांप जाती थी। मुबारक ने कहा, मेरा ख्याल है कि 2-3 घंटे पहले इन लड़कियों को किसी जुर्म की सजा दी गई है। शायद इन पर मुखबरी वगैरह का शुबा हो। अचानक एक दरवाजा खुला और मैं मैडम सफूरा को अपने सामने देखकर दंग रह गया। उसने खुद को हैंड्स अप कर रखा था। उसके अकब में 8-10 सहमी हुई लड़कियां थीं। उनके रंग जर्द थे। उन्होंने मैडम के पीछे खुद को यूं समेट रखा था जैसे वो उनके लिए एक ढाल की हैसियत रखती हो। मुझे और इमरान को पहचानने के बाद मैडम ने हाथ नीचे गिरा दिए और आगे बढ़ आई। वो हमसे गले मिली। मैंने उसकी आंखों में पहली बार हल्की सी नमी देखी। उसने कहा, हमने अपनी लाइफ बड़ी मुश्किल से बचाई है। हुक्म ने अपने बहुत से घर वालों और खिदमत करने वाली लड़कियों को मार दिया है। मैं इन लड़कियों को लेकर यहाँ इस स्टोर में छुप गई थी। हुक्म और कर्नल एंडरसन के जाती गार्ड्स यहीं आसपास सर्च करते रहे, फिर चले गए। कहाँ? मैंने पूछा। कुछ पता नहीं। लगता है कि वो तकरीबन 1.5 घंटा पहले किसी तरह यहाँ से निकल गए हैं। एंडरसन भी साथ था? इमरान ने पूछा। अंदाजा तो यही होता है। जब हुक्म ने अपने फैमिली मेंबर्स को गोलियां मारी तो एंडरसन भी उसके साथ था। हमने स्टोर रूम के पास भी उसके गरजने बरसने की आवाजें सुनी। मैंने कहा, मैडम, आपके ख्याल में राजभवन में कोई ऐसी जगह जहां वो छुप सकता हो? आप लोगों ने लेबॉर्ट्री का एरिया देख लिया है? मैडम ने पूछा। मैंने नफी में जवाब दिया। मैडम ने हमें अपने साथ चलने को कहा। हमने खौफजदा लड़कियों को मुबारक अली की हिफाजत में दिया और खुद मैडम के साथ लेबॉर्ट्री की तरफ बढ़े। एक कॉरिडोर में हमें एक और लड़की की नीलगू लाश नजर आई। शदीद अजियत के सबब उसका मुंह खुला हुआ था और आंखें हल्कों से बाहर उबली पड़ रही थीं। मरने से पहले वो इस बुरी तरह तड़पी फड़की थी कि उसके हाथ पांव की जिल्द जगह जगह से छिल गई थी। मैडम ने कहा, हुक्म ने अपने 5 मुलाजिमों को जहर वाला टीका लगवाया है। ये ग्रीन रंग का वही पेन गिविंग इंजेक्शन है जो जिस्म में शदीद तरीन तकलीफ पैदा करता है। उन 5 मुलाजिमों में से 4 लड़कियां थीं और एक ख्वाजा सरा। उनके बारे में हुक्म को शक था कि उन्होंने बागियों से राब्ता रखा हुआ है और राजभवन की न्यूज बाहर दे रहे हैं। एक सिपाही ने लड़की की अकड़ी हुई लाश पर एक कपड़ा डाल दिया। हम एक स्लाइडिंग दरवाजे को खोलकर सर्जन स्टील की वसी लेबॉर्ट्री में दाखिल हुए। उस लेबॉर्ट्री के 3-4 पोर्शन थे। यहाँ जदीद साजो सामान मौजूद था। वो तमाम शोबदे यहीं पर तख्लीक पाते थे जो बांडियल स्टेट के सादा लोह लोगों को बेवकूफ बनाते थे। हमने 4 दर्जन मुसल्लह कमांडोज के साथ मिलकर उस लेबॉर्ट्री का चप्पा चप्पा छान मारा, मगर हुक्म, रत्ना देवी या एंडरसन का कहीं सुराग न मिला। इस लेबॉर्ट्री को खंगालने के दौरान में हमने कई अहम चीजें देखी। हमें वो खास इलेक्ट्रॉनिक चिप्स और उनके सिग्नल्स वसूल करने वाले एंटीनास भी नजर आए। उस सब्ज रंग की दवा के दर्जनों वायल्स भी जिनसे दर्द का इंजेक्शन तैयार होता था। जहरीली गैस, आसाब शल करने वाली गैस, ताकत बख्श अद्वियात और इस तरह की न जाने कितनी अशिया यहाँ मौजूद थीं। मैडम सफूरा मुझे और इमरान को एक तरफ ले गई। वो राजदारी के अंदाज में बोली, हुक्म और एंडरसन यहाँ से फरार हो चुके हैं, लेकिन वो हमसे बचकर नहीं निकल सकते। वो कहीं भी चले जाएं, हम उन्हें ढूंढ लेंगे। वो कैसे? मैंने पूछा। जैसे वो अपने कैदियों को ढूंढ लेते थे। आप क्या कहना चाहती हैं? मैंने हुक्म का तरीका उसी पर उलट दिया है। वो बड़े एतमाद से बोली, हुक्म जहां भी है अपने साथ एक इलेक्ट्रॉनिक चिप लेकर घूम रहा है। हम एंटीना के जरिए उसका सिग्नल वसूल कर सकते हैं। ये वाकई हैरानकुन इत्तिला थी। चिप कैसे रखी आपने? इमरान ने पूछा। आखिरी वक्त में मुझे शक हो गया था कि हुक्म अपनी वाइफ के साथ यहाँ से भागना चाह रहा है। यहाँ हर तरफ अफरा तफरी मची हुई थी। किसी को किसी का होश नहीं था। मैं यहाँ लेबॉर्ट्री में आई और यहाँ से 2 इलेक्ट्रॉनिक चिप्स निकाल ली। उनके नंबर्स मेरे पास नोट हैं। उनमें से एक चिप मैंने उस सफरी बैग में डाल दी जो हुक्म के कमरे में तैयार रखा था। अगर वाकई ऐसा हो चुका था तो यह जबरदस्त बात थी। मैडम सफूरा की फहमो फरासत और मामला फहमी पर हमें भी शुबा नहीं रहा था। वो एक ऐसी औरत थी जो हर तरह के माहौल में जीने की राहें निकाल सकती थी और पेचीदा ग्रहें अपने नाखूने तदबीर से खोल लेती थी।
इमरान ने पूछा। हमें कैसे पता चलेगा कि वो चिप हमारी मदद कर सकती है? मैडम ने हमसे सिर्फ 5 मिनट मांगे। वो जिन लड़कियों के साथ चैम्बर के स्टोर रूम में छुपी हुई थी, उनमें से एक को अपने साथ ले आई। पता चला कि ये लड़की सर्जन स्टील की असिस्टेंट्स में से एक है। मैडम सफूरा ने चंद मिनट के अंदर ऐसे 2 एंटीनास ढूंढ लिए जो उस खास चिप को ट्रैप कर सकते थे, जो हुक्म के सफरी बैग में मौजूद थी। इन दोनों एंटीनास की बैटरियां पहले से चार्ज थीं। और अब हम एक बंद जीप पर सवार शहर के नवाह की तरफ जा रहे थे। हमारे साथ मुसल्लह कमांडोज वाली 5-6 गाड़ियां और कोई 2 दर्जन घुड़सवार थे। एंटीना सिग्नल वसूल कर रहा था। उन सिग्नल से अंदाजा होता था कि हुक्म यहाँ से करीबन 15 किलोमीटर के फासले पर जंगल में मौजूद है और शुमाल की तरफ हरकत कर रहा है। हम शहर की मुख्तलिफ सड़कों पर से गुजरे। यहाँ जश्न का समा था। हजारों शहरी हथियार लहरा रहे थे और नाराजनी कर रहे थे। हुक्म और उसके अंग्रेज हवारियों से हमदर्दी रखने वाले लोग कोनों खुदरों में छुप गए थे। इनमें से जिन्होंने ज्यादा वफादारी दिखाने की कोशिश की थी, उन्हें बुरे नताइज भुगतना पड़े थे। एक जगह हमें बड़ा हुजूम नजर आया। रास्ता मसदूद हो चुका था। हमारी गाड़ियां रुक गईं। यहाँ हमें 3 लाशें उल्टी लटकी हुई नजर आईं। उनमें से एक लाश हमने दूर से ही पहचान ली। ये स्टेट के सबसे सफाक पुलिस ऑफिसर रंजीत पांडे की थी। उसका चेहरा मस्ख हो चुका था। एक शख्स लपक कर हमारे पास आया। ये कांस्टेबल अमरनाथ था, वही सांवला सलोना गरीब सूरत शख्स जिसने एक रात अपने चेहरे पर पांडे का नफरत भरा थप्पड़ वसूल किया था और फिर उस थप्पड़ की बाज़गश्त बड़ी दूर तक गई थी। कासमिया के कासमिया चौक में मेरी कलाइयों के गिर्द लिपटी हुई रस्सियां उस थप्पड़ की बाज़गश्त से ही टूटी थीं। ऐसे नफरत भरे थप्पड़ों के असरात बड़ी दूर तक जाते हैं। हर दौर की तारीख इस बात की गवाह है। अमरनाथ हमारी जीप की खिड़की से आ लगा। उसने हमें बताया, जनाब, लोगन ने पांडे की लाश को गलियों में घसीटा है और यहाँ उल्टा लटका दिया है। ये बात साबित हुई है कि किले में गीता मुखी के शरीर को सिगरेटों से जलाने वाला और उसकी हत्या करने वाला यही पांडे साहब है। इस बात का कैसे पता चला? मैंने पूछा। किले की निचली मंजिल पर काम करने वाले 2 चाकरों ने सब कुछ बताया है जी। उन्होंने अपनी आंखों से यह जुल्म होते देखा था। अमरनाथ की आंखों में नफरत की चिंगारियां थीं और स्याह चेहरे पर इंतकाम का जोश था। सिपाहियों ने हुजूम में से रास्ता बनाया और हमारा काफिला आगे बढ़ गया। जल्द ही हम जरगा के नवाही इलाके से गुजरे और फिर जंगल में पहुंच गए। जिस जीप में मैं और इमरान थे, मुबारक अली भी उसी पर सवार था। शहर में सिग्नल मध्यम थे, मगर जो ही हम खुले इलाके में पहुंचे, ये वाज़ेह होते चले गए। हुक्म और एंडरसन गालिबन किसी जीप पर सवार थे और ये एक दुश्वार गुजार इलाके में सफर कर रही थी। यहाँ टीले थे और उनके दरमियान रास्ते भूल भुलैयों की तरह थे। अगर हमें सिग्नल्स की रहनुमाई ना होती तो हम शायद हुक्म की गर्द भी ना पा सकते। कहीं कहीं सिग्नल्स मध्यम भी हो जाते और हमें परेशानी होती, लेकिन जल्द ही उनकी क्वालिटी फिर से लौट आती। तकरीबन 1.5 घंटे बाद हम सिग्नल्स के बिल्कुल करीब पहुंच गए। अब हमें अंदाजा हो रहा था कि हुक्म जिस चीज पर सवारी कर रहा था वो ठहर चुकी है। ये ऊंचे नीचे टीलों से अटा हुआ जंगल था। जल्द ही हमें एक गाड़ी के टायरों के निशानात भी मिल गए। हम उन निशानात का ताकुब करते हुए आगे बढ़ते चले गए। सिग्नल्स अब बिल्कुल साफ होते चले जा रहे थे। एक जगह रुककर हमने दूरबीनों से जगह का मुआयना किया। करीबन 2 किलोमीटर की दूरी पर एक टीले के दामन में हमें किसी रिहायशी मकान की झलक नजर आई। लकड़ी का बना हुआ ये छोटा सा बोसीदा घर इस वीराने में पता नहीं क्यों मौजूद था। यकीनन वो जीप भी इस घर के आसपास ही मौजूद थी जिस पर हुक्म जी और गालिबन गोरा एंडरसन यहाँ पहुंचे थे। दरख्तों की वजह से वो जीप हमें दिखाई नहीं दे रही थी। मेरा ख्याल है कि अब हमें गाड़ियों से उतर जाना चाहिए, इमरान ने तजवीज़ पेश की। मेरे जहन में भी यही ख्याल आ रहा था। मेरी हिदायत पर मुबारक अली ने कमांडोज को उतरने का हुक्म दिया। हम बड़ी एहतियात से आगे बढ़ने लगे। आगे बढ़ने के साथ साथ हम फैलते भी जा रहे थे ताकि ज्यादा से ज्यादा एरिया को कवर किया जा सके। जल्द ही हमने उस बोसीदा घर को चारों तरफ से घेर लिया। हमें वो शानदार लैंड क्रूजर भी नजर आ गई जिस पर शाही जोड़ा यहाँ पहुंचा था। मैंने कहा, मुबारक अली, छोटे सरकार की तरफ से सख्त हिदायत हैं कि हुक्म को जिंदा गिरफ्तार होना चाहिए। आप बेफिक्र रहें, ऐसा ही होवेगा जनाब। और अब मुझे यकीन हो गया है जनाब कि हुक्म का कमांडर एंडरसन साहब भी अंदर है, मुबारक दबे दबे जोश से बोला। मुबारक अली ने मुझे लैंड क्रूजर के करीब ही कच्ची मिट्टी पर बड़े साइज के फौजी बूटों के निशान दिखाए और कहा, मुझे 99% यकीन है कि ये एंडरसन साहब के बूटों का निशान ही है और ये भी फौजी बूट है। इसका मतलब है कि इन लोगन के साथ 1 या 2 फौजी भी हैं। हम एक कटे हुए टीले की ओट में खड़े थे। हमारे कमांडोज चारों तरफ पोजीशनें ले चुके थे। हमने मेगाफोन के जरिए बुलंद आवाज में कहा,
رائے، وشواناتھ اور اینڈرسن صاحب، آپ چاروں طرف سے گھیرے میں آ چکے ہیں۔ بھاگنے یا چھپنے کی کوشش بیکار ہے، بہتر ہے کہ آپ خود کو ہمارے حوالے کر دیں۔ دوسری طرف سے خاموشی رہی۔ عمران کے مشورے سے میں نے یہ اعلان 2 بار مزید کیا۔ آخری اعلان میں نے کہا، ہم آپ کو فیصلہ کرنے کے لیے 5 منٹ کا وقت دیتے ہیں۔ اگر آپ باہر نہیں آئے تو ہمیں اندر گھسنا پڑے گا، اور اس صورت میں اپنے نقصان کی ساری ذمہ داری آپ پر ہوگی۔ اعلان کے بعد ہم نے گھڑی دیکھی اور انتظار کرنے لگے۔ میں نے مبارک علی سے پوچھا، یہ کون سی جگہ ہے؟ یہ کچے کے ساتھ والا علاقہ ہے۔ آپ نے جلا ہوا جنگل دیکھا ہے نا؟ وہ یہاں سے بس 7-8 میل کی دوری پر ہے۔ اور آپ کو پتا ہے یہ گھر کس کا ہے؟ نہیں، میں نے پرتجسس انداز میں کہا۔ یہ ایک اچھوت بلورام کا گھر ہے جی۔ 4-5 سال پہلے تک یہ بندہ راج بھون کے بھنگی خانے میں کام کرتا تھا۔ بھون کا خاندانی چاکر تھا۔ پھر اس بیچارے کو کوڑ ہو گیا۔ اس کو راج بھون کی نوکری سے نکال دیا گیا، بلکہ شہر سے ہی نکلنے کا حکم دیا گیا۔ کافی سمے تک تو بلورام کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ پھر زرگا کے 2 شکاریوں نے بتایا کہ بلورام اپنی پتنی اور 2 بچوں کے ساتھ کچے کے قریب جنگل میں کٹیا بنا کر رہتا ہے۔ یہ اسی بلورام کا گھر ہے جی۔ مبارک کے لہجے میں طنز تھا۔ میں اور عمران حیران رہ گئے۔ جان بچانے کی خاطر انسان کیا کچھ کرتا ہے، اور کبھی کبھی کس درجے تک گر جاتا ہے۔ زرگا کے اونچی شان والے راجہ وشواناتھ عرف حکم کو پناہ ملی بھی تھی تو کہاں؟ مبارک علی نے کہا، اگر ہمیں ان سگنلز کی مدد حاصل نہ ہی ہوتی تو ہم کبھی یہاں تک نہ پہنچتے، اور اگر پہنچ بھی جاتے تو شاید یہ نہ سوچتے کہ حکم جی اور اینڈرسن صاحب بہادر نے اس کمین کوڑھی کے گھر کو اپنی پناہ گاہ بنایا ہوئے گا۔ 5 منٹ گزر گئے، 6واں اور 7واں منٹ بھی گزر گیا۔ اب حرکت میں آنے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ مبارک علی کے اشارے پر کمانڈوز نے گھر کی کھڑکیوں اور دروازے پر چند راؤنڈ فائر کیے۔ جواب میں اندر سے تابڑ توڑ گولیاں چلیں، اور ہمارے ایک کمانڈو کندھے پر گولی لگنے سے شدید زخمی ہو گیا۔ اندازہ ہو رہا تھا کہ اندر والے بھرپور مزاحمت کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ہمیں اب اپنا لائحہ عمل سوچنا تھا۔ سورج ڈھل گیا تھا اور اب جلد ہی شام کے سائے تاریکی میں بدلنے والے تھے۔ تاریکی کے بعد گھر کے اندر گھسنے کی کامیاب کوشش کی جا سکتی تھی۔ ہم نے اس کے لیے صلاح مشورہ شروع کر دیا۔ جو ہی تاریکی گہری ہوئی، ہم نے اپنی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ اس کام کے لیے عمران نے سب سے پہلے خود کو پیش کیا۔ مبارک علی بھی اندر جانے پر آمادہ تھا، مگر پھر اسے باہر کی ذمہ داری سونپ دی گئی۔ اس کی جگہ میں کارروائی میں شامل ہوا۔ میرے اندر اینڈرسن اور اس کے ساتھیوں کے لیے بے پناہ آگ تھی۔ سلطانہ کا اصل قاتل تو یہی نیلی آنکھوں اور بھینسے کے جسم والا انگلش کمانڈر تھا۔ ہمارے ساتھ 6 اور منتخب جوان اندر جانے کے لیے تیار تھے۔ پروگرام کے مطابق مبارک علی اور اس کے ساتھیوں نے گھر میں موجود افراد کو سامنے کی طرف سے فائرنگ میں انگیج کیا۔ یہ بڑی زوردار فائرنگ تھی۔ ہم بغلی طرف سے گھر کی بیرونی 4 دیواری کی طرف بڑھے۔ یہاں درخت زیادہ تھے جو ہمیں کیموفلاج کر رہے تھے۔ سب سے پہلے عمران گھر کے اندر کودا۔ اس نے ایک کھڑکی نما دروازہ کھول دیا۔ ہم بھرا مار کر اندر گھس گئے۔ شدید فائرنگ کی زد میں آ کر 2 بکریاں زمین پر پڑی تڑپ رہی تھیں۔ تیسری شاید ہلاک ہو چکی تھی۔ عمران نے ایک کھڑکی کو زوردار لات رسید کی، وہ کھل گئی۔ ایک رائفل بردار گورا عمران کے سامنے آیا، مگر اس کی تیزی عمران کی تیزی کا مقابلہ نہیں کر سکی۔ عمران کا چلائے ہوا 5 گولی کا برسٹ اس گورے کو چھلنی کر گیا۔ ہم کمرے میں کود گئے۔ یہی وقت تھا جب ہم پر بائیں جانب سے فائرنگ ہوئی۔ ایک گولی میرے سامنے کھڑے کمانڈو اشرف کے سر میں لگی اور وہ کٹے ہوئے شہتیر کی طرح گرا۔ ایک دوسرے کمانڈو کو بھی میں نے اوندھے منہ گرتے دیکھا۔ میں نے رائفل کے شعلے سے حملہ آور کی پوزیشن کا اندازہ لگا لیا تھا۔ میں نے اس پر گولی چلائی اور ساتھ ہی اس پر جست کی۔ میری چلائی ہوئی گولی تو اسے نہیں لگی، لیکن میری رائفل کی سنگین اس کے سینے میں اندر تک گھس گئی۔ میں نے لات رسید کر کے اسے اپنی رائفل سے علیحدہ کیا۔ اس کی اپنی رائفل اس کے ہاتھ سے گر چکی تھی۔ اسی دوران میں ایک کمانڈو مجھ سے مخاطب ہو کر چلایا، یہ دیکھیں جی۔ ہم 7 والے کمرے میں پہنچے۔ منظر لرزہ خیز تھا۔ گولیوں کے بہت سے خولوں اور ایک ٹوٹی ہوئی کھڑکی کے ٹکڑوں کے درمیان کچے فرش پر رتنا دیوی اور اس کے بچے کی لاش پڑی تھی۔ رتنا دیوی اس حال میں بھی گہنوں سے لدی ہوئی تھی۔ اندازہ ہوتا تھا کہ اسے اندھا دھند ہونے والی کراس فائرنگ میں گولی لگی ہے۔ یہ ایک ہی گولی تھی جو پہلے اس کے بچے کو لگی، پھر اس کے اپنے سینے سے پار ہو گئی۔ اس کے علاوہ اس کا ایک پاؤں بھی اس کی شاہی جوتی سمیت خون سے رنگین نظر آ رہا تھا۔ حکم اور اینڈرسن آس پاس ہی ہوں گے، عمران نے عقابی نظروں سے ارد گرد دیکھ کر کہا۔ یہی وقت تھا جب 2 کمانڈوز حکم کو پکڑ کر لے آئے۔ یہ نظارہ بھی عبرت ناک تھا۔ زرگاں کا تاجدار جو ناک پر مکھی نہیں بیٹھنے دیتا تھا، مٹی میں لت پت نظر آتا تھا۔ اس کی کامدار سنہری پگڑی اس کے گلے میں جھول رہی تھی۔ اس کا رنگ ہلدی ہو رہا تھا۔
یہ بھوسے والے کمرے میں چھپے ہوئے تھے جی، کمانڈو نے اطلاع دی۔ یہ پستول ان کے پاس سے نکلا ہے۔ دوسرے کمانڈو نے بھرا ہوا قیمتی بریٹا پسٹل میری طرف بڑھایا۔ لگتا تھا کہ گرفتاری کے وقت وشواناتھ عرف حکم جی نے تھوڑی بہت مزاحمت بھی کی ہے۔ اس کا چوغا نما لباس ایک طرف سے پھٹا ہوا تھا اور انگلیاں بھی زخمی تھیں۔ تلاشی لے لی ہے؟ میں نے پوچھا۔ نہ ہی جناب، کمانڈو آفیسر نے جھجکتے ہوئے کہا۔ تلاشی لو، میں نے کہا۔ حکم گرجا، اپنے گندے ہاتھ ہم سے دور رکھو، ہمارے پاس کچھ نہ ہی۔ میں نے رائفل کی نال حکم کے سینے کی طرف کی اور انگلی ٹریگر پر رکھتے ہوئے کہا، ان کے ہاتھ کتنے بھی گندے ہوں گے مگر اس شخص کے ہاتھوں سے گندے نہیں جسے تم اچھوت اور کوڑھی کہتے ہو اور جس کے گھر میں پناہ لیے ہوئے ہو۔ میرے اشارے پر کمانڈو آگے بڑھا اور اس نے حکم کی مزاحمت کی پرواہ کیے بغیر اس کی تلاشی لی۔ حکم کی آنکھوں میں ہر وقت جلتی ہوئی آگ کی جگہ اب راکھ نظر آ رہی تھی۔ اس کا چہرہ کسی نہایت قیمتی لیکن ٹوٹے ہوئے فانوس کی طرح تھا۔ اس سے چند قدم کے فاصلے پر اس کی چہیتی پتنی اور بچے کی لاشیں پڑی تھیں۔ غالباً اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ ایک نظر انہیں دیکھ ہی سکے۔ کمانڈوز اسے گن پوائنٹ پر باہر لے گئے۔ مبارک علی ایک کمرے سے یہاں کے مکینوں کو نکال کر لے آیا۔ یہ ایک ادھیڑ عمر عورت اور اس کے 2 لڑکے تھے۔ لڑکوں کی عمریں 18-20 سال رہی ہوں گی۔ میں یہ دیکھ کر چونکا کہ عورت کے ہاتھ کوڑھ زدہ ہیں۔ یہ غریب صورت عورت صورتحال کی سنگینی کے سبب تھر تھر کانپ رہی تھی۔ ان کو بھی باہر لے جاؤ، میں نے مبارک علی سے کہا۔ اس نے میری ہدایت پر عمل کیا۔ عمران نے ایک چھوٹے سے دروازے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، وہاں سے بھی گولی چل رہی ہے۔ میرا خیال ہے کہ صاحب بہادر اینڈرسن صاحب وہیں پر چھپے ہوئے ہیں۔ اگلے 2-3 منٹ میں یہ بات ثابت ہو گئی۔ اینڈرسن وہیں موجود تھا۔ اس کے پاس ایک LMG تھی اور یقیناً کافی تعداد میں راؤنڈز بھی تھے، مگر جو کچھ بھی تھا، اپنی تمام تر ہوشیاری اور دیدہ دلیری کے باوجود وہ اس چھوٹی سی کوٹری میں ایک چوہے کی طرح ٹریپ ہو چکا تھا۔ ایک گوشت خور سفید چوہا ذہانت اور دلیری میں خود کو حرف آخر سمجھتا تھا اور بات بات پر تاریخی حوالے بھی دیتا تھا۔ وہ یہاں زرگا میں کمانڈر چیف کی حیثیت رکھتا تھا، مگر اب ہمارے اور اس کے درمیان ایک بوسیدہ چوبی دروازے کے سوا اور کچھ نہیں تھا۔ میں نے بآواز بلند کہا، اینڈرسن صاحب باہر آ جاؤ، اس کے سوا تمہارے پاس اب کوئی راستہ نہیں ہے۔ چند سیکنڈ بعد یہی بات عمران نے بھی دہرائی۔ کچھ دیر تک اندر خاموشی طاری رہی، پھر اینڈرسن کی بھاری بھرکم آواز ابھری۔ وہ برٹش لب و لہجے میں بولا، کیا تم ضمانت دیتے ہو کہ میں گرفتاری دے دوں تو تم گولی نہیں چلاؤ گے؟ میں نے کہا، اینڈرسن صاحب تم کوئی بھی شرط منوانے کی پوزیشن میں نہیں ہو، تم ہاتھ اٹھا کر باہر آ جاؤ، ہم تمہیں زندہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ ہمارے درمیان مختصر مکالمہ ہوا، پھر ہماری ہدایت کے مطابق اینڈرسن نے اپنی خطرناک LMG کھڑکی سے باہر پھینکی۔ تب اس نے دروازہ کھولا اور باہر نکل آیا۔ وہ فوجی وردی میں تھا۔ اس نے دونوں ہاتھ سر سے بلند کر رکھے تھے۔ اسے 3 اطراف سے مسلح کمانڈوز نے نشانے پر لیا ہوا تھا۔ اس کی ذرا سی غلط حرکت اس کے لیے موت کا پیغام بن سکتی تھی۔ تب میں نے دیکھا کہ اس کا ایک کندھا خون آلود ہے۔ گھٹنوں کے بل بیٹھ جاؤ، میں نے گرج کر کہا۔ وہ ذرا سا جھجکا، پھر اس نے اپنے گھٹنے زمین پر ٹیک دیے۔ فوری موت سے بچنے کے لیے اس نے اپنے ہاتھ بالکل سیدھے کھڑے کر رکھے تھے۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا اس کی توقع اینڈرسن کو نہیں تھی۔ میری چلائی ہوئی گولی اینڈرسن کے سینے پر لگی۔ اس کا منہ بے ساختہ کھل گیا اور آنکھیں حیرت سے پھٹ گئیں۔ گولی کے جھٹکے سے اس کی کیپ اچھل کر دور جا گری۔ میں نے کہا، اینڈرسن صاحب یاد کرو، اس طرح کا سین پہلے بھی دہرایا جا چکا ہے۔ 18 گاؤں میں سلطانہ راجپوت نے بھی اسی طرح ہتھیار پھینکے تھے اور خود کو تمہارے حوالے کرنا چاہا تھا، لیکن تم نے اس کی حوالگی قبول نہیں کی تھی، تم نے اسے مار ڈالا تھا۔ اینڈرسن کی حالت ایک زخمی درندے کی سی تھی، مگر اس کی بے پناہ تکلیف کے سامنے اس کی درندگی بے بس تھی۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے اپنا سینہ تھام لیا اور 2 زانوں بیٹھ گیا۔ میں نے دوسری گولی اس کے سر پر ماری۔ وہ اس کا رخسار توڑ کر سر میں گھس گئی۔ وہ اوندھے منہ گرا اور اس کا لہو ایک ریلے کی طرح دروازے کی طرف بہتا چلا گیا۔ میری آنکھوں میں آتشی سی نمی تھی۔ جی تو چاہتا تھا کہ اس کی لاش پر بھی گولیاں برسائی جائیں، لیکن پھر خود پر ضبط کیا۔ عمران کا چہرہ بتا رہا تھا کہ میں نے جو کچھ کیا ہے وہ اس کی بھرپور تائید کرتا ہے۔ یہ بھی مر گیا ہے جی، مبارک علی نے ایک گوشے کی طرف اشارہ کیا۔ یہاں ایک اور مقامی کی لاش پڑی تھی۔ کالے رنگ کا یہ دبلا پتلا شخص اس گھر کا سربراہ بلورام تھا۔ اس کے جسم پر بھی کوڑھ تھا اور یہ کافی بڑھ چکا تھا۔ حکم نے اپنے اس حقیر ملازم کے ساتھ جو کچھ بھی کیا تھا، لیکن اس شخص نے حق نمک ادا کرنے کی کوشش کی تھی۔ اس کے پاس ہی ایک رائفل بھی پڑی تھی، جس سے پتا چلتا تھا کہ آخری لمحوں میں حکومت اینڈرسن وغیرہ کے ساتھ مل کر وہ بھی ہم پر گولی چلاتا رہا ہے۔ میں نے دیکھا
कमरे में रत्ना देवी की लाश से निकलने वाला खून और उस कोढ़ी अछूत का खून घुल मिल गए हैं। सच कहते हैं, मौत हर आला व अदना को बराबर कर देती है, सारी ऊंच नीच खत्म हो जाती है। ये बड़ी इबरतनाक सूरत हाल थी। जरगा के फरमा रवा और उसके सिपा सालार ने जान बचाने के लिए एक ऐसे शख्स के घर में पनाह ली, आम हालात में जिसका साया भी वो खुद पर पड़ने ना देते। घर की अच्छी तरह तलाशी ली गई, वहां कोई और शख्स मौजूद नहीं था। हाँ, गंदुम रखने वाले एक बड़े मटके के अंदर से एक गठरी दस्तयाब हुई। ऐसी ही एक गठरी एक चारपाई के नीचे से मिली। ये गठरियां जेवरात और जवाहिरात से भरी हुई थीं। इनकी मालियत लाखों में नहीं, करोड़ों में थी। ये इस बांडिया स्टेट के लोगों का खून पसीना था। ये देखो, हमारा दोस्त और रहनुमा। इमरान ने उस सफरी बैग की तरफ इशारा किया जो एक जस्ती ट्रंक पर रखा हुआ था। यही बैग था जिसमें हाजिर दिमाग मैडम सफूरा ने इलेक्ट्रॉनिक चिप डाली थी। मुबारक अली और इमरान ने 3-4 मिनट की कोशिश से वो चिप ढूंढ निकाली। हम बाहर पहुंचे तो विश्वनाथ उर्फ हुकुम जी को बंद जीप में बिठाया जा चुका था। वो घुटनों में सर दिए हिचकियों से रो रहा था। इमरान ने कहा, कितना हमदर्द राजा है, जरगा में होने वाले जानी नुकसान पर फूट फूट कर रो रहा है। जरगा में होने वाले जानी नुकसान पर नहीं, अपनी चहीती पत्नी और बच्चे की मौत पर। मैंने कहा, जरगा में तो इससे 10 गुना नुकसान भी हो जाता तो इसके कान पर जू ना रेंगती। वो बोला, देखो, तुम कहते हो कि हम टीवी चैनल्स वाले हर वाकये का मनफी पहलू देखते हैं। अब तुम खुद मनफी पहलू देख रहे हो। मेरे ख्याल में तो राजा साहब के रोने की वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि वो अपने बाद जरगा के अंजाम का गम कर रहे हैं। अब शराब खानों में धड़ाधड़ शराब बनाने वाले मजदूरों के घरों के चूल्हे कैसे जलेंगे? अब कौन ख्याल रखेगा गरीबों का और उनकी खूबसूरत बेटियों का? अब मस्कीन अंग्रेज परदेसियों की मेहमान नवाजियां किसके जिम्मे होंगी? अब यहाँ नाच घरों में रात दिन खून पसीना एक करने वाली शरीफ औरतें और नेक ख्वाजा सरा जिंदगी की गाड़ी कैसे खींचेंगे? उफ, ऐसी पता नहीं कितनी सोचें चकरा रही हैं हुकुम साहब के दिमाग में। हमारी आवाज हुकुम तक नहीं पहुंच रही थी, लेकिन कमांडोज उसके लिए जो तौहीन आमेज नारे लगा रहे थे वो जरूर उसके कानों तक पहुंच रहे थे। ये अंजाम था इस आराम तलब और ऐश परस्त शख्स का, जिसने दुनियावी लज्जतों के बदले धीरे धीरे अपने सारे इख्तियार अय्यार गोरों के हवाले कर दिए थे और यूं अपने अवाम की बर्बादी का सबब बना था। इमरान ने कहा, मुझे हुकुम को देखकर ब्रदर मोहतरम शहनशाह जहांगीर साहब याद आ रहे हैं। क्या मतलब? सुना है कि भाई जहांगीर साहब ने भी आखिरी दिनों में अपने सारे इख्तियारात मैडम नूरजहां, मेरा मतलब है मलिका नूरजहां के हवाले कर दिए थे। लगता है कि यहाँ जरगा में हुकुम ने भी अंग्रेजों के साथ कुछ इसी तरह का पैकेज किया हुआ था। कुछ नर्म मुलायम कच्चा गोश्त, 2-3 किलो भुना हुआ गोश्त और अंग्रेजी शराब की 2-4 बोतलें, बाकी सब कुछ अंग्रेजों के पास। ये अगले रोज दोपहर की बात है। चौहान को उसकी आखिरी आरामगाह तक पहुंचा दिया गया। अपने इस देरीना दोस्त और साथी को अलविदा करते हुए मैं कर्ब के कई जानकाह मरहलों से गुजरा। राजभवन में अब जश्न का समा था। राजभवन के अजीमुशान दरवाजे आम लोगों के लिए खोल दिए गए थे। भवन के अंदरूनी हिस्सों के सिवा वो हर जगह दंदना रहे थे, नाच रहे थे, गा रहे थे। नाराजनी की गूंज से कानों पड़ी आवाज सुनाई नहीं देती थी। खासो आम हमें मुबारकबादें दे रहे थे, हमारी तारीफ के पुल बांध रहे थे और मैं इस हुजूम में उस चेहरे को ढूंढ रहा था जो आम लोगों के लिए अजनबी था, लेकिन जरगा की खूनरेज लड़ाई में जिसका किरदार अहम तरीन था। मैं तलाल को ढूंढ रहा था और मेरी हिदायत पर और भी बहुत से अफराद उसकी तलाश में थे। वो पता नहीं कहाँ खो गया था। छोटे सरकार को राजभवन के शानदार तख्त पर बिठा दिया गया था। उनके दाएं बाएं दर्जनों मुसाहिब और खवास की कुर्सियां थीं। मुझे और इमरान को भी वहीं छोटे सरकार और मुराद शाह के करीब निशिस्तें दी गई थीं, लेकिन मैं पिछले 1 घंटे से अपनी निशिस्त पर मौजूद नहीं था। मैं तलाल की तलाश में सरगर्दा था। आखिर तलाल का खोज कब्रिस्तान में मिला। एक हरकारी ने आकर बताया कि तलाल के हुलिये से मिलता जुलता एक लड़का कब्रिस्तान में मौजूद है और एक कब्र से लिपटा रो रहा है। मैं 2 मुहाफिजों और उस हरकारी के साथ कब्रिस्तान में पहुंचा। मैंने तलाल को दूर ही से पहचान लिया। वो सुल्ताना की कब्र पर मौजूद था। उसने अपना सर घुटनों में दिया हुआ था और हिचकियों से रो रहा था। बाकी लोग फासले पर ही खड़े रहे। मैं आगे गया और तलाल के कंधे पर हाथ रखा। उसने अपना तरबतर चेहरा उठाकर मुझे देखा और फिर मुझसे लिपट गया। वो बुलंद आवाज से रोने लगा। वो बस एक ही फिक्रा कहे जा रहा था, खालू जान वो चली गईं। उसने मेरी आंखें भी एक बार फिर नम कर दी। हम काफी देर तक उसकी कब्र पर मौजूद रहे और उसे अपने आंसुओं का खिराजे अकीदत पेश करते रहे।
راج بھون میں واپس آ کر میں نے طلال کو چھوٹے سرکار اور مراد شاہ صاحب کے سامنے پیش کیا۔ میں نے کہا، جناب، زرگاں کی جنگ میں طلال کا کردار بڑا اہم رہا ہے۔ چھوٹے سرکار نے طلال کو سر تپا دیکھا، پھر اسے اپنے قریب بلایا اور کندھا تھپکا۔ مراد شاہ صاحب بولے، ہم نے سنا تھا کہ جب قاسمیہ چوک میں انور خان اور کچھ دوسرے قیدیوں کو سولی چڑھایا جا رہا تھا تو چند راجپوت لڑکوں نے ہجوم سے نکل کر اچانک ہلہ بول دیا تھا، کیا یہ ان میں شامل تھا؟ میں نے کہا، جناب، یہ نہ صرف ان میں شامل تھا بلکہ ان کا لیڈر بھی تھا۔ یہ ان میں سب سے آگے تھا اور میں سمجھتا ہوں جناب کہ اس ساری لڑائی کا نقشہ بدلنے میں وہ واقعہ سب سے اہم تھا۔ یہ وہی موڑ تھا جہاں سے لوگوں میں ہلچل پیدا ہوئی اور انہوں نے گارڈز پر حملہ کرنے کا حوصلہ کیا۔ چھوٹے سرکار نے طلال کو بہت تحسین آمیز نظروں سے دیکھا، دوبارہ شاباش دی اور اس بار شاباش کے ساتھ ہی اپنے گلے سے سچے موتیوں کا ایک ہار نکالا اور طلال کو دیا۔ بہت جھجکتے ہو اس نے یہ ہار لے لیا۔ طلال کو اگلی نشستوں پر جگہ دی گئی۔ مراد شاہ صاحب نے اسی وقت طلال کے زندہ رہ جانے والے اور جان دینے والے ساتھیوں کے لیے مختلف انعامات اور مراعات کا اعلان کیا۔ ہمارا مقامی دوست کھشتری بھرت کمار زخمی ہوا تھا اور سینکڑوں دوسرے زخمیوں کی طرح اس کا علاج بھی راج بھون کے ساتھ واقع شفا خانے میں ہو رہا تھا۔ میں اور عمران بھرت کو دیکھنے پہنچے۔ وہ اسی دھاری دار سویٹر میں تھا جس میں اسے گولی لگی تھی اور وہ چوکور برج کی سیڑھیوں سے لڑھکتا ہوا نیچے گرا تھا۔ گولی اس کے پیٹ میں لگی تھی، اسے نکال دیا گیا تھا مگر اس کی حالت ابھی مکمل طور پر خطرے سے باہر نہیں تھی۔ گندمی رنگت والی خوش شکل چمپی اب بھی سائے کی طرح اس کے ساتھ تھی۔ وہ اپنے ہاتھوں سے ہولے ہولے اس کے پاؤں دبا رہی تھی اور ساتھ ہی ان پاؤں پر اپنے آنسو بھی گرا رہی تھی۔ مالا بھی وہیں موجود تھی اور تیمارداری میں اس کا ساتھ دے رہی تھی۔ در حقیقت یہ دونوں لڑکیاں ہی تھیں جو بھرت کو یقینی موت کے منہ سے کھینچ کر لائی تھیں۔ میں نے چمپی کے سر پر ہاتھ پھیرا اور اسے دلاسا دیا، گھبراؤ نہیں چمپی، یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تمہاری محبت نے اسے بچایا ہے اور تمہاری محبت ہی اسے زندہ بھی رکھے گی۔ چمپی کے آنسو اور تیزی سے گرنے لگے۔ وہ یوں سکڑی سمٹی بیٹھی تھی جیسے بہت بڑی مجرم ہو، اور یہاں جو کچھ بھی ہوا ہے بس اسی کی بدقسمتی کا نتیجہ ہے۔ ہم بڑے ڈاکٹر سے ملے اور اسے بھرت کمار کے علاج اور نگہداشت کے سلسلے میں خصوصی ہدایات دیں۔ جب ہم واپس جانے والے تھے اچانک چونک گئے۔ ہم نے بھرت کے والد کو دیکھا۔ وہ سفید براق دھوتی کرتے میں ملبوس تھا، اپنے پربا جسم کے ساتھ ڈگمگاتا اور مسلسل کھانستا ہوا بھرت کی طرف آ رہا تھا۔ چمپی نے اسے نہیں دیکھا کیونکہ وہ اس کے عقب میں تھا۔ کھانسی کی آواز سن کر چمپی پلٹی اور ایک دم کھڑی ہو گئی۔ اس کا رنگ زرد ہو گیا تھا۔ بھرت کے والد نے دیکھ لیا تھا کہ چمپی بھرت کے پاؤں دبا رہی تھی۔ وہ تڑخ کر بولا، تو یہاں کیا کرت ہے؟ تو نے چھوٹے مالک کو ہاتھ کیوں لگائے؟ تجھے دیا نہیں آئی؟ کیا کام تھا تیرا یہاں؟ کیا کام تھا؟ اس نے ہاتھ میں پکڑی چھڑی سے چمپی کو ٹہوکے دیے۔ مالا جھپٹ کر آگے بڑھی۔ اس نے بھرت کے پتا کو روکا اور کہا، چاچا جی، یہ لڑکی آپ کے بیٹے کو ہاتھ نہ لگاتی تو یہ اس وقت زندہ بھی نہ ہوتا۔ یہی ہے جو اسے برستی گولیوں سے نکال کر لائی ہے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ عمران نے کہا، مطلب تمہیں میں بتاتا ہوں۔ یہاں شور شرابہ کرو گے تو اسپتال والے چپت مار مار تمہارا گنج لال کر دیں گے۔ بھرت کا پتا ہکا بکا رہ گیا۔ اسے ایسے جواب کی توقع نہیں تھی۔ میری طرح عمران نے بھی چمپی کے سر پر ہاتھ رکھا اور اسے کہا کہ وہ بھرت کے پاس بیٹھ کر اس کی تیمارداری جاری رکھے۔ مسلح گارڈز بھرت کے پریشان حال پتا کو لے کر باہر آ گئے۔ میں نے انچارج گارڈ کو سمجھایا کہ وہ بھرت کے اس خردماغ باپ کو ساری بات بتائے اور اسے وارننگ دے کہ اگر اس نے چمپی یا اس کی والدہ کی طرف میلی آنکھ سے بھی دیکھا تو اس کا کھانا خراب ہو جائے گا۔ ایک گارڈ نے بھرت کے والد کو بتا دیا تھا کہ اس سے مخاطب ہونے والے کون ہیں۔ میرا اور عمران کا تعارف بھرت کے والد کو ہکا بکا کرنے اور لرزا دینے کے لیے کافی تھا۔ زرگاں کی لڑائی کا ایک اہم غدار، ہمارا سابقہ ساتھی عبد الرحیم بھی اسی اسپتال میں زیر علاج تھا۔ عمران نے اس کے سر پر رائفل کے دستے سے ایک تباہ کن ضرب لگائی تھی جس کی وجہ سے وہ 4-5 گھنٹے بے ہوش رہا تھا۔ اب وہ ہوش میں آ چکا تھا۔ اس کی مرہم پٹی بھی ہو چکی تھی۔ اسپتال کے ہی ایک کمرے میں اس سے پوچھ گچھ جاری تھی۔ ہمیں یقین تھا کہ اس کے 2-4 مزید ساتھی بھی اس مخبری والے کار خیر میں اس کے ساتھ شریک ہوں گے۔ تاہم ابھی تک عبد الرحیم نے اس بارے میں کچھ بتایا نہیں تھا۔ وہ کافی ڈھیٹ ثابت ہو رہا تھا۔ ہم عبد الرحیم کے کمرے میں پہنچے۔ اسے ہتھکڑی لگائی گئی تھی۔ زنجیر کا سرا بیڈ کے ساتھ منسلک تھا۔ عبد الرحیم کا چہرہ سوجا ہوا تھا اور شکل ڈراؤنی ہو گئی تھی۔ عبد الرحیم سے پوچھ گچھ کی ساری ذمہ داری حسنات احمد پر تھی۔ وہ پچھلے 12 گھنٹے سے اس کے ساتھ سر کھپا رہا تھا۔ ہم پہنچے تو عبد الرحیم کا سر جھک گیا۔ وہ ہم سے نظریں ملانے کے قابل نہیں تھا۔ حسنات احمد مجھے اور عمران کو ایک طرف لے گیا
اس نے رازداری سے کہا۔ بڑا سخت جان ہے، ابھی تک کوئی جانکاری نہیں دی اس نے، لیکن جانکاری بہت ضروری ہے ورنہ اس کی وجہ سے ہمیں مزید نقصان پہنچ سکتا ہے۔ بہرحال آپ بڑے اچھے سمے پر آئے ہیں، میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے اسے ٹیکا لگوایا ہے، اس پر اثر ہونا شروع ہو گیا ہے، مجھے لگتا ہے کہ اس کی زبان کا تالا کھل جاوے گا۔ میں چونک گیا، ٹیکے سے حسنات کی مراد وہی درد والا ٹیکا تھا۔ دوسرے کمرے میں عبد الرحیم کے کراہنے کی آوازیں آنے لگی تھیں، یہ آوازیں بتدریج بلند ہو رہی تھیں۔ آج ہم پہلی بار اس سبز رنگ کے مہلک انجیکشن کے اثرات ملاحظہ کر رہے تھے جو زرگا میں دہشت کی علامت تھا۔ اس مہلک انجیکشن کی ڈبل ڈوز کا مطلب ایک دردناک موت کے سوا اور کچھ نہیں ہوتا تھا۔ ہمیں 3 خوبرو لڑکیوں کی وہ اکڑی ہوئی لاشیں یاد آئیں جو ہم نے ایک دن پہلے راج بھون کے عشرت قدے میں دیکھی تھیں، اور اب یہ سنگل ڈوز والا انجیکشن عبد الرحیم کو اپنے شکنجے میں جکڑ رہا تھا۔ حسنات احمد نے اس کمرے کی کھڑکیاں دروازے اچھی طرح بند کروا دیے تھے تاکہ عبد الرحیم کی آہو بکا باہر نہ آ سکے۔ عبد الرحیم کے چہرے پر دھیرے دھیرے اذیت کے آثار نمایاں ہوتے چلے گئے، پھر وہ تڑپنے لگا۔ میں مر گیا، مجھے بچاؤ، میں مر گیا۔ وہ بار بار یہی الفاظ کہہ رہا تھا۔ وہ کبھی اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھتا تھا، کبھی سینے پر، اسے جیسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ تکلیف ہو کہاں رہی ہے۔ پھر وہ اپنے ہاتھ کی زنجیر کو دیوانہ وار جھٹکے دینے لگا۔ وہ خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہا تھا لیکن یہ لا حاصل کوشش تھی۔ 2-3 منٹ کے اندر اندر اس کی یہ کیفیت ہو گئی کہ وہ بیڈ پر سے ایک ایک بالش تو اچھلنے لگا۔ وہ کند چھری سے ذبح ہونے والے جانور کی طرح چلا رہا تھا، اس کی حالت ناقابل بیان تھی۔ پھر وہ چلاتے چلاتے بستر سے گر گیا، تڑپ تڑپ کر اس نے اپنے پاؤں زخمی کر لیے۔ جب تکلیف انتہا کو پہنچ جاتی ہے تو انسان کا دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، بالکل جیسے سرکٹ بریکر کی وجہ سے مشین بند ہو جاتی ہے۔ لیکن سرجن سٹیل کے بنائے ہوئے اس انجیکشن کی ایک خصوصیت یہ بھی تھی کہ یہ بندے کو حتی الامکان حد تک ہوش میں بھی رکھتا تھا۔ یہاں بھی یہی کچھ ہو رہا تھا۔ خدا کے لیے، خدا کے لیے، عبد الرحیم ہولناک آواز میں پکارا۔ حسنات احمد کے اشارے پر ایک کمپاؤنڈر نے 3 ml کا ایک انجیکشن بھرا۔ حسنات نے عبد الرحیم سے مخاطب ہو کر کہا، تمہیں درد کا انجیکشن لگایا گیا ہے، اس دوسرے انجیکشن سے پہلے انجیکشن کا اثر ختم ہو جائے گا، صرف 1 منٹ لگے گا، لیکن پہلے تمہیں ہمارے سوالوں کے جواب دینا ہوں گے۔ میں بتاتا ہوں، خدا کے لیے، خدا کے لیے۔ اس کا زیری لباس گیلا ہو چکا تھا، جسم کی بوٹی بوٹی پھڑک رہی تھی۔ حسنات احمد نے جو کچھ پوچھا عبد الرحیم بتاتا چلا گیا، ساتھ ساتھ وہ رحم کی بھیک بھی مانگتا جا رہا تھا۔ اس کی آواز کرب کی شدت سے پھٹ رہی تھی اور اس کے الفاظ سمجھنے میں دشواری ہو رہی تھی۔ حسنات کے اشارے پر فربا اندام کمپاؤنڈر نے مخصوص قسم کی پین کلر دوا عبد الرحیم کے مسل میں انجیکٹ کی۔ اس کام کے لیے 3 افراد کو بڑی مضبوطی سے عبد الرحیم کو دبوچنا پڑا۔ 1-2 منٹ بعد عبد الرحیم کی غیر معمولی اذیت کم ہونا شروع ہو گئی، تاہم وہ حسنات کے سوالوں کے جواب روانی سے دے رہا تھا۔ میں اور عمران اسپتال کی عمارت سے باہر نکل آئے۔ عمران نے کہا، کاش میرے پاس کیمرہ ہوتا، میں عبد الرحیم کے تڑپنے پھڑکنے کی فلم بنا سکتا۔ کتنا مزہ آتا اگر یہاں بانڈیل اسٹیٹ میں بھی 15-20 چینلز کام کر رہے ہوتے۔ عبد الرحیم کی فلم بننے کے فوراً بعد میں اپنے فساد چینل پر پٹی چلانا شروع کر دیتا۔ ناظرین، ہمیں مظلوم عبد الرحیم پر بدترین تشدد کی فوٹیج موصول ہو گئی ہے، جلد ہی آپ دیکھ سکیں گے۔ اس کے بعد 1.5-2 گھنٹے تک تو ناظرین کو یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی کہ کہیں جائیے گا مت۔ 1.5-2 گھنٹے میں کم از کم 1500 اشتہارات دکھانے کے بعد ہم یہ فوٹیج چلاتے اور ساتھ میں بتاتے کہ 18 بچوں کے باپ عبد الرحیم نے، چونکہ مبینہ طور پر اعلیٰ افسروں کو رشوت نہیں دی تھی، اس لیے اس پر ظلم کی انتہا کر دی گئی ہے۔ ہم فوٹیج پر سرخ دائرے لگا لگا کر بتاتے کہ یہ عبد الرحیم کو ٹیکا لگایا جا رہا ہے اور تکلیف اور خوف کی وجہ سے اس کا پاجامہ گیلا ہوتا جا رہا ہے۔ یہ دیکھیے، یہ دیکھیے، یہ مزید گیلا ہو گیا ہے، اور یہ دیکھیے اس تیسرے سرخ دائرے کے اندر یہ بندہ مسکرا رہا ہے، اسی نے رشوت طلب کی تھی۔ رات کے ٹاک شو میں ہم 4 دانشوروں سے اس فوٹیج پر تبصرہ کراتے اور وہ بڑی آسانی سے درد کے اس انجیکشن کے ڈانڈے امریکہ کی اندرونی بے چینی اور نیو ورلڈ آرڈر سے جوڑ دیتے۔ عبد الرحیم کسی بڑے ایرانی سائنسدان کا اسسٹنٹ قرار پاتا، لیکن 2 روز بعد یہ سب کچھ غلط ثابت ہو جاتا۔ میں نے کہا، تو پھر کیا ہوتا؟ یہ ایک اور بریکنگ نیوز بن جاتی۔ عبد الرحیم مظلوم کے بجائے ظالم نکلا، اس سے کسی نے رشوت طلب نہیں کی تھی، اس کی بے وفائی اور غداری کے ٹھوس ثبوت منظر عام پر آ گئے، وغیرہ وغیرہ۔ چلو تمہارا یہ چینل کھیلنے والا شوق بھی جلد پورا ہو جائے گا۔ میرا خیال ہے
کہ اب बांडिया स्टेट में हमारी वापसी का वक्त करीब आ गया है। हाय, इमरान ने सीने पर हाथ रखा। क्या तीर मारा है तुमने दिल पर। एकदम रीमा जी की याद आ गई। वो लाहौर की सड़कें, वो सर्दियों की सुनहरी धूप, वो नहर का किनारा, वो मजे मजे के रेस्तुरान। फिर वो एकदम चुप हो गया। मुझे भी खामोशी ने घेर लिया। सामने ही जरगा का कब्रिस्तान नजर आया था, वो कब्रिस्तान जहां सुल्ताना दफन थी, अपनी तमाम तर सादगी, दिलेरी और मोहब्बत के साथ। मुझे पता था कि जब मैं यहाँ से चला जाऊंगा मुझे ये जगह बहुत याद आएगी। शीशम और बेरी के पेड़ों के नीचे वो कच्ची कब्र जिसमें मेरी जिंदगी में आने वाली पहली लड़की सो रही थी। करीबन 3 बरस तक वो शबो रोज साए की तरह मेरे साथ रही थी। उसकी कुर्बानियों ने मुझे जिंदा रखा और उसकी बेलौस मोहब्बतों ने मेरे दिलो दिमाग में अनमिट रास्ते बनाए। लेकिन अब मुझे हमेशा के लिए उसे यहाँ छोड़कर जाना था। खुशाइंद बात बस एक ही थी, उसकी एक निशानी मेरे पास मौजूद थी। अचानक मुझे और इमरान को चौंकना पड़ा। अस्पताल की तरफ से 2 घुड़सवार घोड़े भगाते चले आ रहे थे। मैंने गौर से देखा, उनके अकब में खूसट बुढ़िया की पोती बहू माला भी दौड़ी चली आ रही थी। ये तीनों हमारी ही तरफ बढ़ रहे थे। यकीनन कोई बहुत खास बात थी। हम ठठक कर रुक गए। या अल्लाह खैर, इमरान ने कहा, क्या अभी कुछ होना बाकी है? दोनों घुड़सवार और माला हमारे करीब आकर रुक गए। इतने में पांडे का अछूत मातहत अमरनाथ भी भागा हुआ आया और हमारे पास आकर रुक गया। माला ने हाँपी हुई आवाज में मुझे मुखातिब किया और बोली, आपका क्या ख्याल है, माता जी कहाँ होंगी? मैंने कहा, मैं यकीन से तो कुछ नहीं कह सकता। आज सुबह कुछ लोग कह रहे थे कि वो जिंदा नहीं बची। ये गलत है। माला ने कहा, मैं पूरे विश्वास से कह सकत हूँ कि वो जिंदा हैं। इसका सबूत हमें अभी अभी अस्पताल से मिला है। कैसा सबूत? इमरान ने पूछा। पता चला है कि रात को कुछ लोगन अस्पताल में आए थे। उन्हें जानकारी मिली थी कि यहाँ अस्पताल में कोई ऐसी नारी मौजूद है जो विधवा है और उसकी उम्र 30-32 वर्ष के लगभग है। उन लोगन को अस्पताल में तो ऐसी औरत ना ही मिली, मगर फिर पता चला कि अस्पताल के सहन में जो छोटा सा मंदिर है वहाँ एक ऐसी विधवा औरत सेवा का काम करत है। ये लोगन उस औरत के पास पहुंचे और उसे एक घोड़ा गाड़ी में बिठाकर अपने साथ ले गए। देखने वाले ने बताया है कि घोड़ा गाड़ी में एक बूढ़ी औरत भी मौजूद थी जिसने काले कपड़े पहन रखे थे। देखने वाले का विचार है कि वो काले कपड़ों वाली औरत माता जी ही थी। तुम अपनी इस सारी बात से क्या साबित करना चाहती हो माला? इमरान ने नर्म लहजे में पूछा। मैं ये बताना चाहत हूँ कि माता जी ना सिर्फ जिंदा हैं बल्कि अपनी आदत के मुताबिक कोई खतरनाक शोशा छोड़ने वाली हैं। वो अस्पताल के अंदर से एक 30 वर्ष की बेवा औरत को ढूंढ कर ले गई हैं। मुझे याद पड़ रहा है कि मैंने 30 वर्ष की बेवा का जिक्र माता जी की जुबानी किसी पुरानी रस्म के सिलसिले में सुना था। कोई ऐसी रस्म जो बहुत बुरी थी। अब मुझे ठीक से याद ना ही आ रहा है, पर मेरा मन कह रहा है कि कुछ बुरा होने वाला है। माता जी का कट्टरपन और उनका मैं न मानू वाला रवैया कोई मुसीबत खड़ी करने वाला है। अमरनाथ ने लजाजत से कहा, मैं इस काबिल तो नहीं हूँ जी, लेकिन अगर आपकी इजाजत हो तो एक मशवरा देता हूँ। हमको इस बारे में पंडित महाराज से पूछना चाहिए। उनको बहुत सी पोथियां और शास्त्रें मुंह जबानी याद हैं। पंडित महाराज हमें फौरन बता सकत हैं कि अगर भगवान न करे माता जी कोई बुरी रस्म अदा करने वाली हैं तो वो क्या होवेगी। माला ने फौरन तायीद की। मेरा भी ख्याल है कि हमें फौरन माता जी के इरादे के बारे में जानना चाहिए। ये बात तो तय है कि कुछ लोगन अस्पताल से 30 वर्ष की विधवा नारी को अपने साथ लेकर गए हैं और अगर उसे ले जाने वालों में माता जी भी हैं तो फिर हमें जानकारी होनी चाहिए कि वो क्या करना चाह रही हैं। थोड़े से मजीद मशवरे के बाद हम सीधे राजभवन में पंडित महाराज के पास पहुंचे। पंडित महाराज को आर्जी तौर पर राजभवन के एक रिहायशी पोर्शन में नजरबंद किया गया था। पंडित महाराज अपने लंबे बालों और अपने गले में झूलने वाली दर्जनों मालाओं के साथ लकड़ी की चौकी पर सर झुकाए खामोश बैठा था। जॉर्ज गोरा के साथ मेरे सांबर मुकाबले से पहले और मुकाबले के बाद भी पंडित महाराज ने कुछ अच्छे फैसले दिए थे और हमारे दिल में जगह बनाई थी, लेकिन आखिर में वो भी मौका परस्ती और मसलिहतों का शिकार हुआ था। धर्म का मुंह बंद करने के लिए पहले मुझे, इमरान और हमीदा को आजाद किया था और जब हम एक खास हद से आगे निकले थे तो हमें फिर से पकड़ने के लिए घोड़े दौड़ा दिए गए थे। आज अगर पंडित महाराज शर्मसार और सरनिगू नजर आ रहा था तो इसकी वजह वही वाकयात थे। बहरहाल इस मौके पर हमने पंडित महाराज को मजीद शर्मसार करने की कोई कोशिश नहीं की। इसके बजाय मैंने उसे तसल्ली तशफ़ी दी और उसे बावर कराया कि दीगर धर्मी लोगों और पंडितों पुजारियों की तरह उससे भी कोई ज्यादती नहीं होगी। माला ने पंडित महाराज से वो सवाल पूछे जो बड़ी शिद्दत से उसके जहन में उठ रहे थे। उसने 30 साल बेवा का जिक्र किया और उस खूनी रस्म का जिक्र किया
जिस के बारे में उसने कोई अधूरी सी बात कहीं सुनी थी। पंडित महाराज के चेहरे से जाहिर हुआ कि वो इस हवाले से कुछ न कुछ जानता है। उसने अपनी किताबों में से एक मोटी तगड़ी कदीम शास्त्र खोली और उसकी वर्कगर्दानी करने लगा। फिर उसने एक तहरीर की निशानदही की। ये संस्कृत में थी। माला की दरख्वास्त पर पंडित महाराज ने तहरीर का एक हिस्सा पढ़कर सुनाया। वो कुछ इस तरह था। बांडियल की तारीख गवाह है कि यहाँ जब भी भगवान के सैनिकों को दुश्मन के खिलाफ युद्ध में नाकामी का सामना करना पड़ा, उन्होंने हौरा की रस्म का सहारा लिया। हौरा की रस्म बलिदान की वो रस्म है जिससे हमेशा हारी हुई जंग जीती गई है। ये बलिदान ईश्वर को इतना पसंद आता है कि वो काया पलट देता है, अनहोनी होनी हो जाती है। इतिहास में ऐसी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं। नीचे कुछ मिसालें लिखी हुई थी। आखिर में दर्ज था, हौरा की रस्म के मुताबिक काले रंग की 33 बकरियों को जंग के मैदान में तरशोल से मारा जाता है और उनके मुर्दा जिस्म मिट्टी में दबा दिए जाते हैं। अगर बिल्कुल स्याह रंग की 33 बकरियां मुयस्सर ना आ सकें तो उनके बदले 2 स्याह हथनियों का बलिदान भी दिया जा सकता है। अगर ऐसा करने के बावजूद भी विरोधियों की शिकस्त और अपनी फतह के हालात पैदा ना हो तो फिर इससे बड़ा बलिदान दिया जाता है। हौरा की इस दूसरी रस्म में 3 नारियों का बलिदान होता है। इन तीनों नारियों को विधवा होना चाहिए और उनकी उम्रें 30 साल से कम ना हो। ये नारियां धर्म के पालन के लिए अपनी खुशी और इच्छा से अपना जीवन कुर्बान करें तो ये कभी हो ना ही सकता कि हारी हुई जंग जीती हुई जंग में ना बदल जाए। इसके अलावा भी इस रस्म के हवाले से 2-4 शराइत लिखी हुई थी। माला की आंखें चमक उठी। वो पूरे यकीन से बोली, अब मुझे सब कुछ याद आ गया है। बेशक बेशक यही बातें थीं जो मैंने अपने घर में अपनी दादी सास से सुनी थी और मुझे पूरा विश्वास है कि यहाँ भी कुछ इसी तरह का काम होने जा रहा है। लेकिन आप तो एक औरत की बात कर रही हैं, यहाँ 3 औरतों का जिक्र है। मैंने माला से कहा। वो बोली, हो सकता है कि मेरी दादी सास ने 2 औरतों का इंतजाम पहले से कर रखा हो। वो जो काम करने की ठान लेवत हैं फिर वो कर गुजरती हैं। अब सोचने की बात है कि ये काम कब और कहाँ होगा। इमरान ने कहा, मुझे लगता है कि ये किसी हुजूम वाली जगह पर होवेगा जहाँ बहुत सारे लोगन इसको देख सकें और उनके अंदर जोश और शक्ति पैदा हो सके। मेरी राय तो ये है कि शहर के ज्यादा हिंदू आबादी वाले इलाके में माता जी को तलाश कराया जाए। बहुत से बंदों को फौरी तौर पर इस काम पर लगाया जावे। ये भी हो सकता है कि माता जी और उनके करीबी साथियों ने किसी मंदिर या धर्मशाला में पनाह ले रखी हो। माला की राय में वजन था। हमने वहीं खड़े खड़े मशवरा किया। फौरी तौर पर मुबारक अली को बुलाया गया और उसे सारी सूरत हाल बताकर तलाश की जिम्मेदारी सौंप दी गई। हम दोबारा राजभवन के दरबार में पहुंचे तो वहां फतह का जश्न जारी था। यहाँ हमारी मुलाकात अपने एक पुराने साथी अजय से भी हुई। अजय नील पानी की फौज में कप्तान था। वो अनवर खान के साथ ही यहाँ जरगा में पहुंचा था। अब ये बात हर खासो आम को मालूम हो चुकी थी कि जरगा के हुक्मरान विश्वनाथ उर्फ हुकुम जी ने जान बचाने के लिए एक कोढ़ज़दा भंगी के घर में पनाह ली थी और उसे वहीं से पकड़ा गया है। रत्ना देवी की इत्तिफाकिया मौत की खबर भी हर जगह फैल चुकी थी। अंग्रेज कमान एंडरसन की लाश राजभवन में लाई जा चुकी थी। उसकी लाश को कड़ी हिफाजत में रखा गया था, वरना मिनियार्ड और पांडे की लाश की तरह वो भी लोगों के गैज़ो गज़ब का निशाना बनती। छोटे सरकार ने अपने बड़े भाई हुकुम जी के लिए फिलहाल नजरबंदी के अहकाम जारी किए थे। उससे जरूरी कागजात पर दस्तखत वगैरह कराने के बाद उसे अपने अहले खाना की आखिरी रसूमात में शिरकत की इजाजत दी गई थी। उसके बाद उसका ठिकाना राजभवन का तहखाना था। कुछ देर बाद हसनात अहमद भी दरबार में पहुंच गया। वो अस्पताल में अनवर खान के गद्दार साथी अब्दुल रहीम से तफ्तीश करके यहाँ पहुंचा था। दर्द का इंजेक्शन जो पत्थरों को भी बोलने पर मजबूर कर देता था, अब्दुल रहीम की जुबान खुलवाने में भी कामयाब रहा था। हसनात अहमद ने बताया, अब्दुल रहीम ने अंग्रेज अफसर मिनियार्ड के साथ मामला तय किया था। राजभवन की एक परी अब्दुल रहीम के पीछे लगाई गई थी। उसने एक ही रात में न सिर्फ अब्दुल रहीम को शीशे में उतार लिया, बल्कि अब्दुल रहीम के जरिए अनवर खान के 2-3 और साथियों को भी अपने साथ मिला लिया। मिनियार्ड की तरफ से इन अफराद को फीकस 5 लाख रुपए देने का वादा हुआ और 1-1 लाख रुपया नकद फराहम किया गया। अब्दुल रहीम को खुसूसी रिश्वत के तौर पर जरगा की एक कीमती जमीन देने का वचन भी दिया गया। बाकी लोग कौन हैं? मैंने पूछा। वो अनवर खान के साथियों में से हैं। उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं और शहर के नाकों पर उनके लिए खास हिदायतें जारी कर दी गई हैं। अभी ये बातें हो ही रही थी कि एक पैगाम रसा बड़ी तेजी से वहां पहुंचा। उसने हसनात को अपने पास बुलाया और उससे कुछ गुफ्तगू की। हसनात ने मुझे और इमरान को भी बुला लिया। क्या बात है? मैंने मध्यम आवाज में पूछा। बुढ़िया की कारिस्तानी सामने आ गई है जी, हसनात ने जज्बाती लहजे में कहा। वो कासमिया के करीब धर्मशाला में मौजूद है। वही धर्मशाला
جس کے مینار پر چڑھ کر اس نے 3 دن پہلے پوجا پاٹ کی تھی؟ کیا کسی نے اسے دیکھا ہے وہاں؟ کپتان اجے نے پوچھا۔ ابھی دیکھا تو نہیں، لیکن امید ہے کہ وہ خانہ خراب بھی وہیں پر ملے گی۔ جس ودوا عورت کو وہ اسپتال کے مندر سے اپنے ساتھ لے کر گئی تھی وہ دھرمشالے کے مینارے پر موجود ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور عورت بھی ہے۔ دونوں عورتیں آتما ہتیا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وہاں بہت سے ہندو جمع ہو گئے ہیں اور نعرے وغیرہ لگا رہے ہیں۔ مجھے لگت ہے کہ ابھی تھوڑی دیر میں تیسری عورت بھی مینارے پر چڑھ جاوے گی اور پھر رسم کے مطابق یہ تینوں ودوائیں آتما ہتیا کر لیویں گی۔ تمہارا مطلب ہے کہ ہورا کی رسم کے مطابق ہاری ہوئی جنگ کو جیتنے کے لیے قربانی دیں گی؟ میں نے کہا۔ حسنات نے اس بات میں سر ہلایا۔ بالکل ایسا ہی ہے جی، لگت تو یہی ہے کہ وہ سینکڑوں لوگن کے سامنے مینارے سے چھلانگ لگا دیویں گی اور شہر میں ایک نئے فساد کی شروعات ہو جاوے گی۔ نہیں، اب کوئی فساد نہیں ہوگا، عمران نے یقین سے کہا۔ فساد کرنے والوں کی کمر ٹوٹ چکی ہے، پھر بھی ہمیں اس معاملے کو پوری سنجیدگی سے لینا چاہیے اور فوری سدباب کرنا چاہیے، حسنات نے کہا۔ مجھے یقین ہے جی کہ فساد کی اصل جڑ بڑھیا بھی دھرمشالے کے اندر ہی ہے۔ وہی ان تینوں عورتوں کو اس خونی کھیل کے لیے تیار کر رہی ہے۔ میں، عمران، اجے اور حسنات فوراً وہاں سے روانہ ہوئے۔ ایک بند فوجی گاڑی میں ہم 20 منٹ کے اندر ایک بار پھر قاسمیہ کے نواح میں پہنچ گئے۔ یہ ساپہر کا وقت تھا۔ لوگ جگہ جگہ ٹولیوں کی شکل میں جمع تھے۔ نیل پانی کے سپاہیوں کو دیکھ کر خوشی کا اظہار کر رہے تھے۔ ہر طرف تربیہ ماحول کی جھلکیاں تھیں، مگر جب ہم دھرمشالے کے نواح میں پہنچے تو وہاں کچھ اور طرح کی فضا دکھائی دی۔ وسیع دھرمشالے کے بیچوں بیچ ایک تالاب میں کھڑا چوکور مینار لوگوں کی توجہ کا مرکز تھا۔ ارد گرد کی چھتوں اور گلیوں میں 400-500 افراد جمع ہو چکے تھے اور بھی مزید آ رہے تھے۔ بلند و بالا مینار پر ہمیں 2 عورتیں نظر آئیں۔ دونوں نے گہرے زرد رنگ کے چولے پہن رکھے تھے۔ انہوں نے بال کھولے ہوئے تھے اور اپنے سروں کو ہیجانی انداز میں ہلا کر کچھ اشلوک وغیرہ پڑھ رہی تھیں۔